أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین و سامعین, ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج کی اس خاص ویڈیو میں ایک ایسا مجرب اور خاص عمل لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں کہ جس کو کرنے کی برکتوں سے اللہ عزوجل رزق کے تمام دروازے آپ پر کھول دیں گے. اس خاص وظیفے کے بعد آپ اللہ عزوجل سے جو بھی مانگیں گے انشاءاللہ عزوجل آپ کو مل جائے گا. آپ کی زبان سے نکلی ہوئی ہر دعا قبول ہوگی. جو بھی آپ کی زبان سے نکلے گا انشاءاللہ عزوجل آپ کا ہو کر رہے گا. پیارے اسلامی بہنوں اور بھائیوں, یہ خاص وظیفہ آپ نے نماز ظہر ادا کرنے کے بعد کرنا ہے. نماز ظہر ادا کرنے کے بعد اول آخر کسی بھی تعداد میں درود پاک پڑھیں, پھر 7 مرتبہ سورہ واقعہ کی تلاوت کرنی ہے, پھر اللہ عزوجل سے دعا کریں. رزق میں برکت کا یہ بہت ہی خاص اور مجرب وظیفہ ہے. اس وظیفے کی برکت سے اللہ عزوجل رزق کے تمام دروازے آپ پر کھول دیں گے. آپ کے گھر میں اتنا رزق آئے گا کہ اگر 7 نسلیں بھی بیٹھ کر کھاتی رہیں پھر بھی کسی چیز کی کمی نہیں ہوگی.